बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मूसा बिन नसीर ने मुरीदा फ़तह कर लिया। बतरीक आज़म यानी बड़ा पादरी पादरियों के मुख्तसर जुलूस के साथ मूसा बिन नसीर से मिलने आया। उस वक़्त मूसा शहर के दौरे पर निकला हुआ था। शहर में एक मैदान था जो फ़ौजियों की ट्रेनिंग, खेलों, दौड़ों और मेलों वगैरह के लिए इस्तेमाल होता था। मूसा उस मैदान को देख रहा था। उसे इत्तला दी गई कि बतरीक आज़म उसे मिलना चाहता है और पूछ रहा है कि अमीर किस वक़्त महल में आएंगे, मैं उस वक़्त हाज़िर हो जाऊँगा। मूसा ने देखा बतरीके आज़म चंद एक पादरियों के साथ मैदान के बाहर खड़ा था। मूसा ने उसे वहीं बुला लिया। अमीर अली मुकाम दरबार में किस वक़्त बैठेंगे? बतरीके आज़म ने पूछा। मैं अपनी गुजारिशात के लिए हाज़िर होना चाहता हूँ। आप हाज़िर तो हो गए हैं, मूसा ने मुस्कुराते हुए कहा। यहीं दरबार लगा लेते हैं। हम सब अल्लाह के दरबार में खड़े हैं, बंदू का कोई दरबार नहीं होता। यहीं बैठ जाएं। और मूसा वहीं बैठ गया। डॉन पास्कल ने लिखा है कि बतरीके आज़म ज़मीन पर बैठने से गुरेज कर रहा था। उसने बड़ी साफ सुथरी कुबा पहन रखी थी। उसके नीचे पतलून थी। उसके जूते चमक रहे थे। उसके चेहरे पर जो तासुर था उसमें हैरत की झलक थी कि एक फातेह सिपा सालार जो एक मुल्क का गवर्नर भी है ज़मीन पर बैठ गया है। और इस तासुर में यह झलक भी थी कि बतरीके आज़म अपने आप को बादशाह की सतह का आदमी समझता था, इसलिए वह ज़मीन पर बैठने को अपनी तौहीन समझ रहा था। बैठ जाएं, मूसा ने कहा। हमारा तौर तरीका यही है। जहां किसी ने अपनी कोई अर्जदाश्त या शिकायत या कोई मसला पेश किया, वहीं बैठ गए और काम निपटा दिया। मैं आपसे कहूं कि फ़लाँ दिन फ़लाँ वक़्त महल में या दरबार में आ जाएं, मैं वहां मिलूंगा तो मैं एक गुनाह का मुर्तकिब होऊंगा। अल्लाह का फरमान है कि मुझे जहां पुकारोगे और जब पुकारोगे मैं सुनूंगा। इस फरमान के मुताबिक बंदे की क्या हैसियत रह जाती है कि अल्लाह उसे रुतबा दे और वो अल्लाह के बंदों को मिलने के लिए जगह और वक़्त बताकर टाल दे। मैं फ़िरौन नहीं हूँ, मैं बादशाह नहीं हूँ। आप तो अपनी कौम के इमाम और पेशवा हैं। अगर आपकी कौम का कोई अदना आदमी भी मुझे रास्ते में रोक लेगा तो मैं रुकूंगा और उसकी सुनूंगा। बतरीके आज़म ज़मीन पर बैठ गया। आप खुदाई अहकाम के पाबंद नजर आते हैं, बतरीक ने कहा। मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ कि हमारे गिरजों की बेहुरमती ना हो और हमारी इबादत पर कोई पाबंदी ना हो। ये हुक्म मैं नहीं दूंगा, मूसा बिन नसीर ने कहा। यह इस्लाम का हुक्म है कि जिस कौम और जिस मुल्क को फतह करो उसके मजहब और उसकी इबादत गाहों का एहतराम करो। अलबत्ता अपने मजहब की तबलीग करो और वो भी इस तरह कि किसी की दिल आज़ारी ना हो। अखलाक का नमूना अपने अकवालो अफवाल के ज़रिए पेश करो। आप मुतमईन रहें, आपकी इबादत गाहों का एहतराम किया जाएगा। लेकिन मैं ये हुक्म दूंगा कि इबादत गाहों में हुकूमत के खिलाफ बागियाना वाज और बातें ना हों। और दूसरा हुक्म यह है कि आप और आपका कोई पादरी अपने मजहब की तबलीग नहीं कर सकता। क्या आप इस्लाम की तबलीग करेंगे? बतरीक ने पूछा। ज़रूरत ही नहीं होगी, मूसा ने कहा। इतने दिनों से यह शहर हमारी सुल्तनत में आ चुका है। क्या आपको कोई शिकायत मिली है या कोई वाक़या सुना है कि किसी मुसलमान सिपाही या हाकिम ने किसी औरत की इज्जत पर हाथ डाला हो? नहीं। किसी मुसलमान ने किसी घर में दाखिल होकर कोई मुतालबा किया हो? नहीं। कोई और बद तहजीबी की हो? नहीं। यह है इस्लाम की तबलीग जो हम करते हैं, मूसा ने कहा। आपके बाद हमारी इस तबलीग का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। मैं आपके लिए एक और हुक्म जारी कर रहा हूँ। किसी ईसाई या यहूदी लड़की को ज़बरदस्ती राहबा नहीं बनाया जा सकेगा। मैं जानता हूँ उन लड़कियों के साथ आपकी इबादत गाहों और मजहबी इदारों में क्या सलूक होता है। और याद रखें कि हम अपने साथ हुक्मनामे और शाही रोब और दबदबा नहीं लाए। हम एक नज़रिया और तर्ज मुआशरत लेकर आए हैं। हम लोगों की ज़ुबानें बंद करने नहीं आए, बल्कि हल्के खुदा को ज़ुबान देने आए हैं कि वो बोलें। उनमें इतनी जुरत हो कि मैं गलती पर हूँ तो मेरा हाथ रोक दें और मुझे राह रास्त दिखाएं। मुर्रख लिखते हैं कि बतरीके आज़म मालूम नहीं और क्या कहना चाहता था, लेकिन मुसलमान अमीर की बातों ने उसका जहन खाली कर दिया। उसे मुतासर करने के लिए तो यही काफ़ी था कि एक फातेह सिपा सालार और अमीर उसकी बात सुनने के लिए जहाँ था वहीं ज़मीन पर बैठ गया था। बतरीके आज़म उठा और आदाब बजा लाकर रुखसत हो गया। वालिद मोहतरम, एक रात मूसा बिन नसीर का बेटा अब्दुल अजीज उसे तन्हाई में कह रहा था, मुझे वो लड़की अच्छी लगी है जिसे आपके सामने पेश किया गया था। उसका नाम एजिलोना है। उसके चेहरे पर निकाब था, मूसा ने कहा। उस बारीक निकाब में से उसका चेहरा बहुत हसीन नजर आता था। जरूरी नहीं कि वो इतनी ही हसीन हो। मैं उसके चेहरे को नहीं देख रहा वालिद मोहतरम, अब्दुल अजीज ने कहा। मुझे उसकी जुरत और बेबाकी ने मुतासर किया है। मुंदलस के किसी जर्नैल को भी आपके सामने बोलने की जुरत नहीं हुई थी जिस तरह उसने बात की थी। मैंने उसके मुतल्लिक यहाँ के जर्नैलों से और कलादार राजीलू से सब कुछ मालूम कर लिया है। दूसरे लोगों से भी पूछा है कि बड़ी ही गैरतमंद औरत है और शाही खानदान से ताल्लुक रखती है। यहाँ का हर जर्नैल, कलादार और हर बड़ा हाकिम
اس کے ساتھ شادی کرنے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہا تھا، لیکن اس عورت نے سب سے کہا کہ پہلے مریدہ کو بچاؤ اور حملہ آوروں کو تباہ و برباد کر کے اپنے ملک کے باقی شہروں کو بھی آزاد کراؤ۔ اس نے تو یہاں کے ہر مرد، عورت، بچے اور بوڑھے کے اندر حب الوطنی اور وطن پر مار مٹنے کا ایسا جذبہ اور عزم پیدا کر دیا تھا کہ کیا فوجی کیا شہری رات کو آرام نہیں کرتے تھے۔ یہ عورت گھوڑے پر سوار ننگی تلوار لہراتی فوج اور شہر میں گھومتی پھرتی رہتی تھی۔ مجھے ایسی ہی بیوی چاہیے۔ میرے عزیز بیٹے، موسیٰ بن نصیر نے کہا، میں تمہیں اس عورت کے ساتھ شادی کرنے کی اجازت دے دوں گا، لیکن اسے اچھی طرح دیکھ بھال لو۔ یہ شاہی خاندان کی عورت ہے اور ایک بادشاہ کی بیوہ ہے۔ تم جانتے ہو شاہی خاندانوں کے لوگوں کا کردار کیسا ہوتا ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ میری نسل جو اس عورت کے بطن سے چلے وہ ہمارے لیے ذلت اور رسوائی کا باعث بن جائے۔ یہ تم خود دیکھ لو۔ ایجیلونا کو مریدہ کے محل میں الگ کمرے میں رکھا گیا تھا۔ موسیٰ بن نصیر نے وعدہ کیا تھا کہ کسی بھی یرغمالی عورت کو پریشان نہ کیا جائے۔ ایجیلونا کے لیے تو الگ خادمہ بھی رکھی گئی تھی۔ ایک روز خادمہ نے اسے اطلاع دی کہ عرب کا ایک سالار اسے ملنے آیا ہے۔ بوڑھا ہے یا جوان؟ ایجیلونا نے پوچھا۔ جوان ہے، خادمہ نے جواب دیا، آپ ہی کی عمر کا لگتا ہے، اندر بھیج دو، ایجیلونا نے کہا۔ عبدالعزیز اندر آ گیا تو ایجیلونا کے چہرے پر ایک باریک نقاب تھا۔ عبدالعزیز اپنے ساتھ ایک ترجمان کو لے گیا تھا۔ اس نے ترجمان کی معرفت ایجیلونا سے پوچھا کہ اسے یہاں کوئی تکلیف تو نہیں اور کیا اس کی ضروریات پوری ہو رہی ہیں۔ ایجیلونا نے اطمینان کا اظہار کیا اور پوچھا کہ وہ کون ہے اور کیوں آیا ہے۔ میں سپہ سالار کا بیٹا ہوں، عبدالعزیز نے کہا۔ سپہ سالار موسیٰ بن نصیر امیر افریقہ ہیں اور اب امیر اندلس ہیں۔ ان کے بعد میں امیر اندلس ہوں گا۔ آپ کا میرے پاس آنے کا مقصد کیا ہے؟ اتنی بے رخی؟ عبدالعزیز نے پوچھا۔ کیا تم ابھی تک اپنے آپ کو ملکہ اندلس سمجھتی ہو؟ اندلس کی نہ صحیح، ایجیلونا نے کہا، میں اپنے دل کی ملکہ تو ہوں۔ یہ ایسی سلطنت ہے جو مجھ سے کوئی نہیں چھین سکتا۔ اور یہ بھی یاد رکھو سالار، میں ایک بادشاہ کی بیوہ ہوں، شاہی خاندان میں پیدا ہوئی تھی، اس لیے میرا رویہ ان عورتوں سے بہت مختلف ہے جن کی حیثیت مجھ سے کم تر ہوتی ہے۔ وہ تم جیسے سالاروں کی لونڈیاں اور کنیزیں بننے میں فخر محسوس کرتی ہیں، اور میں تمہیں لونڈی بنانے آیا ہوں، نہ کنیز، عبدالعزیز نے کہا۔ تم بادشاہ کی بیوی تھی، بادشاہ کی ہی بیوی بنو گی۔ مسلمانوں میں کوئی بادشاہ نہیں ہوتا، ہمارا ایک خلیفہ ہوتا ہے اور اس کے ماتحت امیر ہوتے ہیں۔ ان سب کی حیثیت بادشاہوں جیسی ہوتی ہے، لیکن ذہنیت بادشاہوں جیسی نہیں ہوتی۔ کیا تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو؟ ایجیلونا نے پوچھا۔ ہاں، عبدالعزیز نے کہا، میں نے اپنے والد سے اجازت لے لی ہے۔ اگر تمہیں کنیز یا لونڈی بنانا ہوتا تو اس وقت تم یہاں نہ ہوتی، تمہیں ہم اتنے دن یہاں ملکہ بنا کر نہ رکھتے۔ کیا میں بیوی بنوں گی یا ملکہ؟ ایجیلونا نے پوچھا۔ اگر نقاب اٹھا دو تو تمہارے سوال کا صحیح جواب دے سکوں گا، عبدالعزیز نے کہا۔ ایجیلونا نے چہرے سے نقاب اٹھا دیا، پھر اس نے سار سے بھی کپڑا ہٹا دیا۔ عبدالعزیز نے اس جوان سال عورت کے متعلق جس سے بھی پوچھا تھا، اس نے پہلی بات یہی کہی تھی کہ اس عورت کی عمر 30 سال سے سال 2 سال کم ہے، لیکن 20 سال کی لڑکی لگتی ہے، اور اس کے حسن میں اور جسم کی ساخت میں ایسی کشش ہے کہ اسے پہلی بار جو بھی دیکھتا ہے وہ اپنے وجود میں جھٹکا محسوس کرتا ہے، اور اس کی آنکھوں میں کوئی ایسا تاثر ہے جو دیکھنے والوں کو مسحور کر لیتا ہے۔ پھر اس عورت کے بولنے کا انداز ایسا ہے کہ سننے والا زرخرید غلاموں کی طرح اس کے اشاروں پر ناچنے لگتا ہے۔ ایک اندلسی جرنیل نے عبدالعزیز سے کہا تھا کہ اس عورت کا حسن اور دلکش سراپا بہت ہی خطرناک ہے، اس نے رارک جیسے ظالم بادشاہ کو موم کر لیا تھا۔ عبدالعزیز نے جب ایجیلونا کا چہرہ بے نقاب دیکھا تو وہ جیسے چونک پڑا ہو۔ دم بخود ہو جانا اسی کو کہتے ہیں۔ ایجیلونا کے ہونٹوں پر تبسم تھا، اس کی تو آنکھیں بھی مسکرا رہی تھی۔ تم ملکہ بنو گی، عبدالعزیز کے منہ سے بے ساختہ یہ الفاظ نکل گئے۔ اس ملک کی ملکہ، میرے دل کی ملکہ۔ کیا باقاعدہ شادی ہوگی؟ ایجیلونا نے پوچھا۔ نکاح ہوگا، نکاح ہوگا، عبدالعزیز نے جواب دیا، اسلامی قانون کے مطابق۔ اور تم؟ میں اسلام قبول نہیں کروں گی، ایجیلونا نے کہا۔ اسلامی قانون کے مطابق نکاح قبول کر لوں گی۔ عبدالعزیز کو دھچکا سا لگا۔ اس نے ایجیلونا سے کہا کہ وہ اسلام قبول کر لے، لیکن وہ نہ مانی۔ عبدالعزیز کے زیادہ اصرار پر اس نے کہا کہ کچھ عرصے بعد وہ اسلام قبول کر لے گی۔ یہ ایک تاریخی حقیقت ہے کہ عبدالعزیز نے یہ شرط قبول کر لی اور اس راز کو پوشیدہ رکھا کہ ایجیلونا نے اسلام قبول نہیں کیا۔ اگلے ہی روز عبدالعزیز کی شادی ایجیلونا کے ساتھ ہو گئی۔ عبدالعزیز ایجیلونا کے حسن سے ایسا مخمور ہوا کہ اس نے اپنی شخصیت اس کے وجود میں مدغم کر دی اور جان نہ سکا کہ یہ عورت تھوڑے سے عرصے بعد ہی اسے ایسے انجام تک پہنچا دے گی کہ تاریخ لرز جائے گی۔ 1.5 سال پہلے موسیٰ بن نصیر نے مریدہ جیسا ایک بڑا شہر اشبیلیہ فتح کیا تھا۔ وہاں کے شہری انتظامات، محصولات
اور کاروبار سلطنت کے دیگر امور کے لیے عربی حکام کی ضرورت تھی۔ یہ کمی یہودیوں نے پوری کر دی تھی۔ یہودیوں کو 2-4 اہم رتبے دے دیے گئے تھے۔ پہلے بیان ہو چکا ہے کہ راڈرک کے دور حکومت میں یہودیوں کے ساتھ 3rd کلاس شہریوں جیسا سلوک ہوتا تھا۔ ان کی آمدنی کا زیادہ تر حصہ ٹیکسوں کے ذریعے ان سے لے لیا جاتا تھا۔ انہیں فوج اور سرکاری محکموں میں گھٹیا درجے کی ملازمت دی جاتی تھی۔ ان پر سب سے زیادہ ظلم تو یہ ہوتا تھا کہ کوئی یہودی لڑکی کسی پادری کو اچھی لگتی تو اسے اپنے ساتھ لے جاتا اور اسے راہبہ بنا لیا جاتا تھا۔ یہودیوں کے ساتھ اعلیٰ حاکموں کا بھی یہی رویہ تھا۔ مختصر یہ کہ یہودیوں کو اندلسی معاشرے میں کوئی عزت اور کوئی وقار حاصل نہیں تھا۔ یہی وجہ تھی کہ انہوں نے راڈرک کو شکست دینے میں طارق بن زیاد کی خفیہ مدد کی تھی۔ صلے کے طور پر طارق نے جو شہر فتح کیے وہاں اعلیٰ رتبے یہودیوں کو دیے اور یہودیوں پر جو فالتو ٹیکس عائد تھے وہ ختم کر دیے اور انہیں اور بھی بہت سی مراعات دے دیں۔ موسیٰ بن نصیر طارق بن زیاد کے پیچھے پیچھے اندلس پر حملہ آور ہوا تو یہودیوں نے اس کے ساتھ بھی اتنا تعاون کیا کہ موسیٰ اسے نظر انداز نہ کر سکا۔ یہودی عیسائیوں کے خلاف مخبری بھی کرتے تھے اور ان کی مخبری کی بدولت سازشوں کا انکشاف قبل از وقت ہو جاتا تھا۔ یہودیوں کے اس تعاون کے صلے میں موسیٰ بن نصیر نے بھی یہودیوں کو انتظامیہ میں اعلیٰ مرتبے اور عہدے تفویض کر دیے تھے۔ موسیٰ بن نصیر اور طارق بن زیاد یہودیوں سے اتنے زیادہ متاثر ہو گئے تھے کہ وہ بھول ہی گئے کہ اسلام کا سب سے بڑا اور سب سے خطرناک دشمن اگر کوئی ہے تو وہ صرف یہودی ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک یہودن نے گوشت میں زہر ملا کر دیا تھا مگر آپ نے ایک بوٹی چکھ کر اگل دی تھی۔ یہودی کی یہ ابلیسیت باریکی بیدار ہو گئی۔ یہ چنگاری اشبیلا میں بھڑکی تھی۔ ایک مکان میں 2 یہودی ربی یعنی مذہبی پیشوا 4 یہودیوں کے ساتھ ایک گھر میں بیٹھے تھے۔ ہمارا کام ہو گیا ہے، ایک یہودی ربی نے بات شروع کی۔ راڈرک کا تختہ الٹنا ہمارا مقصد تھا۔ مسلمانوں کے ساتھ مل کر ہم نے مسلمانوں کے ہاتھوں یہ مقصد پورا کر لیا ہے۔ اب ہمیں اپنے اصل مقصد پر آنا ہے۔ آپ سب جانتے ہیں کہ وہ مقصد کیا ہے۔ ہم نے یروشلم میں ہیکل سلیمانی تعمیر کرنا ہے اور یہ ہمارا مذہبی فریضہ ہے۔ اس مقصد میں ہم عیسائیوں کو ساتھ لے کر ہی کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ہماری اصل ٹکر مسلمانوں سے ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ یروشلم کو مسلمان بیت المقدس کہتے ہیں اور وہ جسے اپنا قبلہ اول اور مسجد اقصی کہتے ہیں وہ ہمارا ہیکل سلیمانی ہے۔ ہمیں واپس یروشلم جانا ہے۔ فلسطین ہمارا وطن ہے لیکن اس پر مسلمان قابض ہیں۔ ہم نے اندلس میں عیسائیوں کی بادشاہت کو تباہ کرنا تھا، یہ ہم مسلمانوں کے ہاتھوں کرا چکے ہیں اور مسلمانوں سے ہم نے فائدہ اٹھایا ہے کہ ان کی حکومت میں اعلیٰ رتبے حاصل کر لیے ہیں۔ اس طرح ان کی بڑی رگیں ہمارے ہاتھ میں آ گئی ہیں۔ یہ کبھی نہ بھولنا کہ مسلمان ہمارے دشمن ہیں اور یہ دشمنی کبھی ختم نہیں ہوگی۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسلمان دنیا میں پھیلتے ہی چلے جا رہے ہیں، ان کے ساتھ اسلام بھی پھیل رہا ہے، اسے روکنا ہمارا فرض ہے۔ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ہم یہ کام عیسائیوں کو ساتھ ملا کر کریں گے۔ کام خفیہ طریقوں سے ہوگا۔ اندلس کو ہم اسلام کا قبرستان بنا دیں گے۔ یہودی جو سردہ پا فتنہ و فساد تھا، جس کی عیاری اور مکاری روز اول سے آج تک مشہور ہے اور جو جہاں گیا وہاں کے حکمرانوں کی آستین کا سانپ بنا، اندلس میں وہ یہ بھول گیا کہ مسلمانوں نے اسے معاشرے میں باوقار مقام دیا ہے۔ وہ مسلمانوں کی آستین سے نکل کر ڈسنے پر آ گیا۔ اس وقت اشبیلیہ کا حاکم اعلیٰ اور قلعہ دار دمشق کا رہنے والا ابی البکر تھا۔ ایک شام وہ ایک باغ میں ٹہل رہا تھا کہ ایک جوان لڑکی جو تھی تو بہت ہی خوبصورت لیکن بکھرے ہوئے بے ترتیب بالوں اور پھٹے پرانے لباس سے بہت غریب لگتی تھی، ابی البکر کے راستے میں آ گئی۔ وہ ایک دوسرے کی زبان نہیں سمجھتے تھے۔ لڑکی اشاروں سے ابی البکر کو کچھ سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ اپنا فراق اٹھا اٹھا کر بھی دکھاتی تھی، شاید یہ بتا رہی تھی کہ اس پر تشدد کیا گیا ہے۔ ابی البکر نے اسے ٹالا نہیں، وہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ اس کے ساتھ کس نے زیادتی کی ہے۔ اس جرم کا مجرم کوئی مسلمان تو نہیں؟ لڑکی نے رونا شروع کر دیا۔ ابی البکر نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا اور تسلی دی۔ لڑکی نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر چوم لیا۔ لڑکی کے پاس چھوٹی سی ایک ٹوکری تھی جس میں 2-3 سیب اور دوسرے پھل رکھے ہوئے تھے۔ لڑکی نے ایک سیب ابی البکر کو دیا اور اشارہ کیا کہ وہ کھا لے۔ ابی البکر نے اس خیال سے سیب کھا لیا کہ یہ غریب لڑکی اس کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہے۔ لڑکی نے دونوں ہاتھ اپنے ماتھے پر رکھ کر سلام کیا اور چلی گئی۔ شام گہری ہو چکی تھی۔ ابی البکر اپنے گھر کو واپس آ رہا تھا کہ اس نے سر میں گرانی محسوس کی۔ گھر پہنچتے پہنچتے اس کی حالت زیادہ بگڑ گئی۔ طبیب کو بلایا گیا۔ طبیب نے نبض دیکھی، تکلیف کی علامات سنی اور ابی البکر کی بگڑتی ہوئی حالت کو غور سے دیکھتا رہا۔ کچھ دیر پہلے آپ نے کیا کھایا ہے؟ طبیب نے پوچھا۔ ابی البکر نے لڑکی کی ملاقات سنائی اور بتایا کہ لڑکی نے اسے سیب کھلایا تھا۔ سیب کے اندر زہریلا کیڑا تھا۔
तबीब ने कहा, या सेब पर कोई जहरीला कीड़ा फेरा गया है या धोखे में जहर दिया गया है। अबी अल बकर मुलाकात की हर बात सुनाकर तड़पने लगा। तबीब ने उसे दवाइयाँ खिलाईं, लेकिन वो जाँ बर ना हो सका। मूसा बिन नसीर को इत्तला दी गई। उसने किसी और को अशबीला का हाकिम आला मुकर्रर कर दिया। किसी भी मुर्रख ने दूसरे हाकिम आला का नाम नहीं लिखा। अबी अल बकर की वफात के 2-3 दिन बाद फौज का एक नायब सालार ऐसी ही या उस लड़की के हाथ से कोई चीज खाकर मर गया। 1-2 दिन ही गुजरे थे कि रात को एक मुसलमान हाकिम एक गली से अकेला गुजर रहा था कि पीछे से किसी ने उसकी पीठ में 3 बार खंजर मारा। सुबह वो गली में मुर्दा पाया गया। जगह बाद दीगरे 2-2, 3-3 दिनों के वक्फे से 30 अरबी हाकिम मारे गए। कोई जहर हुरानी से मरा और कोई खंजर, बर्छी या तलवार से, और एक को तीर लगा था। तमाम तारीखों में तादाद 30 लिखी है। प्रोफेसर डोजी और डॉक्टर कोंदे ने लिखा है कि मूसा बिन नसीर को मुरीदा में इन अल्फाज में इत्तला दी गई। 30 छोटे बड़े हाकिमों की पुरस्रार मौत बताती है कि ये साजिश है जो शिकस्त होरदा ईसाइयों की ही हो सकती है। इस साजिश का सबूत ये है कि महसूलात की वसूली में रुकावटें पैदा हो रही हैं। लोग टाल मटोल से काम ले रहे हैं। एक और ख़तरनाक खबर यह है कि जंगी कैदियों को नहत्ता रखा जाता है और उनसे मजदूरों जैसे काम कराए जाते हैं। पता चला है कि उनमें से बाज़ ने हथियार हासिल करके कहीं छुपा लिए हैं। अगर इस सूरत हाल पर काबू ना पाया गया तो बगावत हो जाने का खदशा है। यहूदियों ने ऐसे खुफिया तरीके से ईसाइयों को बगावत के लिए तैयार किया था कि शक सिर्फ ईसाइयों पर होता था। यहूदियों की तरफ किसी का ध्यान जाता ही नहीं था। यहूदियों और ईसाइयों की इबादत गाहें एक हो गई थी। मुसलमानों के खिलाफ खुफिया सरगर्मियों में यहूदियों और ईसाइयों की लड़कियां इस्तेमाल होती थीं। मूसा बिन नसीर ने साजिश और बगावत की इत्तला मिलते ही अपने बेटे अब्दुल अजीज से कहा कि वो 700-800 सवार लेकर फौरन अशबिलिया पहुंचे और बगावत को दबाना ही नहीं, उन लोगों को पकड़ना है जिन्होंने ये बगावत शुरू करवाई है। सजाए मौत से कम सजा न देना। मूसा ने अब्दुल अजीज से कहा, मुझे ये शक भी है कि ये फितना यहूदियों ने पैदा किया है। यहूदी? अब्दुल अजीज ने हैरान होकर कहा, यहूदी तो हमारे साथ हैं। यहूदी यहूदी के सिवा किसी के साथ नहीं हुआ करता बेटा। मूसा ने कहा, यहूदी को तो अल्लाह ने भी फितना परदाज कौम कहा है। हमने हर किसी को शक की निगाह से देखना है। अब्दुल अजीज अपनी ईसाई बीवी एजेलोना के साथ अशबिलिया पहुंच गया। उसके साथ 700 सवार थे। उसने हंगामा बपा कर दिया। मुखबरों को बुलाकर कहा कि वो 1-2 दिनों में सुराग लगाएं कि यह बगावत किस तरह शुरू हुई है और उसके पीछे किसका हाथ है। फिर उसने जंगी कैदियों को, जिनमें ज्यादातर अब रोजाना उजरत पर काम करते थे, इकट्ठा करना और उनसे पूछना शुरू कर दिया कि किस किस ने हथियार छुपा कर रखे हुए हैं। सब डर गए और उन्होंने इनकार किया। अब्दुल अजीज ने 2 अरबी हाकिमों से कहा कि वो एक एक जंगी कैदी को अलग अलग करके हर एक को अपने साथियों की मुखबरी पर आमादा करें, उन पर तशद्दुद भी करें, कत्ल की धमकी भी दें और ये लालच भी दें कि मुखबरी करने वाले को मुसलमानों की फौज में शामिल कर लिया जाएगा। यह तरीका बहुत हद तक कामयाब रहा। 4 आदमियों की निशानदही हो गई, जिनमें 3 ईसाई थे और 1 यहूदी। हथियार एक गिरजे में जमा किए जा रहे थे। उन चारों को गिरफ्तार कर लिया गया। उन पर बहुत तशद्दुद किया गया कि बताएं कि इस बगावत में और किस किस का हाथ है। उन्होंने 2 आदमियों की निशानदही की, उन्हें भी गिरफ्तार कर लिया गया। एजिलोना देख रही थी कि अब्दुल अजीज इतना परेशान रहने लगा है कि रात को सुकून से सो भी नहीं सकता।